बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपके सामने फिर हाजिर हूँ अपने चैनल सीकिंग रियलिटी से। आज हम गुफ्तगू करेंगे हालात हाज़िरा के ऊपर, दुनिया की बदलती सूरत हाल, वाक़यात, मामलात जो असरअंदाज हो रहे हैं दुनिया के ऊपर। सबसे पहले मैं जिक्र करूँगा करोना एक्सप्लोजन का। ये जो करोना के फैलने का एकदम से बॉम्ब फटा है, जो पाकिस्तान में और चंद ममालिक में बहुत तेज़ी के साथ फैल रहा है, जिस पे बहस व मुबाहिसा हो रहा है टीवी चैनल्स के ऊपर, और सियासतदान आपस में लगे हुए हैं, और जो पॉलिटिशियंस हैं और जो मुफक्किरीन हैं वो इस बहस व मुबाहिसे में पड़े हुए हैं कि क्या हमें लॉकडाउन कर देना चाहिए या हुकूमत को पहले लॉकडाउन कर देना चाहिए था। अगर हम पहले लॉकडाउन कर देते तो ज़्यादा बेहतर सिचुएशन होती, और अगर हम अभी लॉकडाउन कर दें तो ज़्यादा बेहतर सिचुएशन होगी। तो इस पर हम डिस्कशन कर लेते हैं। पहले हमने अपने एक टीवी प्रोग्राम में कहा था, मॉर्निंग शो में भी और अपनी पुरानी वीडियो में भी कहा था, कि जो कोरोना से गुजरना ही इससे लड़ना है, ये हमने एक जुमला इस्तेमाल किया था। और हम पहले दिन से कह रहे हैं कि अगर हम इसको वैक्सीन से फाइट करने जाएंगे उसमें बहुत टाइम लगेगा, हम इसको लॉकडाउन से हैंडल कर लेंगे तो उसमें भी पॉसिबिलिटी नहीं है कि इसको आप ओवरकम कर सकें। जब तक पूरी आवाम इससे गुजर ना जाए, इस सारी बीमारी से हर्ड इम्यूनिटी ना ले ले, जिसको हम कहते हैं इज्तिमाई तौर पर होकर ये इम्यूनिटी डेवलप हो जाए, तब तक इससे आपकी जान छूटने वाली नहीं। बहरहाल गवर्नमेंट ने उस वक्त बेहतर समझा कि लॉकडाउन किया जाए, फिर बेहतर समझा कि स्मार्ट लॉकडाउन किया जाए। अब पॉलिसी कुछ बेहतर है कि स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जा रहे हैं। जिन एरियाज में ज़्यादा केसेस हैं उनको आप लॉकडाउन कर दीजिए या सील कर दीजिए 14-15 दिन के लिए, और जहाँ हालात बेहतर हो जाए उनको खुलते जाइए। ये जैसे जैसे वक्त गुजरता जाएगा तो इसमें तादाद बढ़ती जाएगी और लोग इससे इम्यून होते जाएंगे, गुजरते जाएंगे। पिछले 2-3 दिन मैं थोड़ा ट्रैवल करता रहा, तो उस दौरान मैं काफ़ी लोगों से मिला। पूरे पाकिस्तान में मैं आप कंट्री की तरफ गया हुआ था, नॉर्थ साइड की तरफ, तो वहाँ मैं काफ़ी लोगों से मिला और मैंने लोगों के अहवाल जाने और लोगों के पर्सनल सिचुएशन देखी, तो पता ही चला कि बहुत सारे फैमिली में ऐसी हैं, जो मेजॉरिटी लोग ऐसे हैं खास करके पंजाब साइड पे, जिनको आया कोरोना होके गुजर चुका है, या उनको सिम्टम्स इस वक्त जो है नज़र आ रहे हैं, या उनकी फैमिली में किसी न किसी को वो सिम्टम्स अपेयर होते हुए नज़र आ रहे हैं। तो मेजॉरिटी लोगों ने टेस्ट नहीं कराए हुए थे, वो घर पे ही क्वारंटाइन करने की कोशिश कर रहे थे, और वो अपने अंदाजे से चल रहे थे कि हमें जो सिम्टम्स आके गए तो गोया हमें होके चला गया या हमें हो गया है। ये चीज़ देखने को मिली। अच्छा, बहुत सारे केसेस ऐसे भी देखने को मिले जिन्होंने टेस्ट कराया लेकिन वो टेस्ट पर रिलाई नहीं कर रहे थे। कई टेस्ट के रिजल्ट जो है बहुत ज़्यादा डाउटफुल आ रहे थे। तो मेजॉरिटी लोग जो हमें अब तक मिले वो इस चीज़ के ऊपर अपने अंदाजे पर रिलाई कर रहे हैं कि गोया हो के गुजर जाए, और वो इस बात को एक्सेप्ट कर चुके हैं कि अब सबको होना है और होके गुजर जाए। इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है सारी सिचुएशन में? आवाम में एक पैनिक पाया जाता है, एक घबराहट पाई जाती है कि भाई अगर हो गया मुझे और क्या होगा मेरे साथ। हम पहले भी अपनी प्रोग्राम में बोल चुके हैं कि देखें, ये बीमारी बरहक है, अपनी जगह पर है, इससे कोई डिनाई नहीं कर रहे हम। ना कि हम कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट जो लोग हजरात हैं वो उनकी तरह बात कर रहे हैं कि ये कोई बीमारी नहीं है, सब धोखा रचाया जा रहा है। इसमें कोई शक नहीं कि बीमारी अपनी जगह पर है, लेकिन ये एक अलग बात है कॉन्स्पिरेसी के जो एस्पेक्ट है इसके अंदर, कि इस बीमारी को लेकर जो खौफ फैलाया गया है वो उस बीमारी से कई गुना बड़ा है, और उस खौफ जो फैलाया गया है उस खौफ से बहुत सारे मकासद पूरे किए जा रहे हैं दुनिया भर में। जो दुनिया की स्टैब्लिशमेंट है वो अपने अपने जो है टारगेट्स पूरे कर रही है, हम अपनी पहले वीडियो में बयान कर चुके हैं। तो जो जो जितने भी लोग जो हैं वो इस चीज़ से लाइल्म है, इस पूरे प्रोसेस से लाइल्म है, वो खौफ का शिकार पाए जा रहे हैं इस वक्त आबादी के अंदर और पूरे मुल्क के अंदर, जो हमने ऑब्जर्व किया है। तो खौफ इस चीज़ का कोई हल नहीं है, एहतियात है किसी हद तक, और एहतियात के बावजूद भी अगर बादल ना ख्वास्ता आपको हो गया है, खुदा ना ख्वास्ता, तो आपको इस पे प्रॉपर तरीके से गुजरना है, मेडिकेशन करनी, जो भी आपकी अवेलेबल इंफॉर्मेशन के मुताबिक है। डॉक्टर को अपने इमीडिएट जो फिजिशियन है, नॉर्मल डॉक्टर डिस्पेंसरीज में आप बैठे होते हैं अपने क्लिनिक्स वगैरह में, उनको आप जाके रुजू कर सकते हैं। अगर वो समझते हैं कि आपको ये सिम्टम बहुत ज़्यादा है और आपको ज़रूरत है हॉस्पिटल जाने की, तो वो आपको रेकमेंड कर देंगे। पैनिक करने से, घबराने से, डरने से कुछ नहीं होने वाला। एक तो ये बात ध्यान में रखिए। दूसरा, आपने लाशौरी जहन में रखिए कि मोस्ट लाइकली चांसेस हैं कि आपको हो जाएगा ये और होके गुजर जाएगा। ये बीमारी इतनी खतरनाक नहीं हर इंसान के लिए जितनी बताई जा रही है, जितना खौफ फैला हुआ है। एक आम नज़ला खांसी फ्लू की तरह बीमारी है, उसकी एक नई टाइप है,
ہر 5 سال 10 سال بعد یہ نئی ٹائپ ایک آتی ہے، اس کو انسانوں کو ہوتی ہے اور وہ آٹومیٹکلی امیونٹی ڈیولپ کر لیتے ہیں اور وہ گزر جاتی ہے. ہاں، جو لوگ صحت کے طور پر کمزور ہیں تو ان کو تو نارمل فلو ہوتا ہے تو وہ نمونیا میں کنورٹ ہوتا ہے، اس سے بھی لوگوں کی اموات ہو جاتی ہیں. تو ایسی صورت میں جو لوگ کمزور ہیں، ضعیف العمر ہیں، بزرگ ہیں ہمارے، ان کا ہمیں خاص خیال رکھنا ہے. اس پہ کوئی بات نہیں کر رہا، یہ چیز بالکل کھو چکی ہے ساری ڈسکشن کے اندر، سارے پینک کے اندر، کہ سب سے امپورٹنٹ جو اس سے ہٹ ہو سکتے ہیں لوگ یا خطرے میں آ سکتے ہیں وہ ہے عمر رسیدہ لوگ، ہمارے دادا دادی والدین جو جن کی عمر جو ہے 60+ ہے یا اراؤنڈ 60 ہے. آپ جتنا ان سے ڈسٹینس رکھ سکتے ہیں، اجتناب کر سکتے ہیں ملنے میں، وہ خیال رکھیے ان کی صحت کے لیے. 2-3 مہینے کی بات ہے، پھر معاملات بہتر ہو جائیں گے انشاءاللہ. ہمیں ان کو بچا کے نکالنا ہے اس پروسیس سے. عام انسان کو نارملی جو ینگ ایج کے لوگ ہیں اگر وہ کمزور نہیں ہے انٹرنلی تو ان پہ سے ہو کے گزر جائے گا، وہ پتہ نہیں چلے گا. میں نے پرسنلی کافی سارے کیس اسٹڈیز کی ہیں، آبزرویشن کی ہیں، انٹرنیشنلی میرے دوست احباب سے ڈاکٹر سے بات ہوئی ہیں، کافی سارے کیسز میں نے انٹرنیشنلی آبزرو کیے ہیں، ان سے ڈسکشن کی ہے. تو اب تک تو جو مجھے میرا انالیسس ہے وہ یہی ہے کہ اتنی خطرناک بیماری نہیں ہے اتنی پریزنٹ کی جا رہی. بیماری کوئی بھی خطرناک ہو سکتی ہے، عام فہم میں بھی، عام دنوں میں بھی. اگر آپ کو کھانسی ہو جائے اور وہ اس کو آپ کیئر نہ کریں، ٹھنڈ لگ جائے تو وہ نمونیا میں کنورٹ ہو سکتی ہے، سانس چلنے لگتا ہے. آپ کو ٹائیفائڈ ہو جائے اگر آپ اس کو کیئر نہ کریں تو وہ بگڑ سکتا ہے، جو ہیپیٹائٹس بگڑ سکتا ہے، جوائنٹس بگڑ سکتا ہے. تو اسی طرح یہ بیماری ہے، اگر آپ کمزور ہیں اور کیئر نہیں کریں گے بگڑے گی اور آپ کو نقصان پہنچا سکتی ہے. آپ کو پریشان نہیں ہونا چاہیے بلکہ صبر سے اور باشعور انسان کی طرح اس معاملے سے گزرنے کی تیاری کرنی چاہیے. دوسرا جو بات ہے ہم آج ڈسکس کرنا چاہیں گے وہ دنیا کے اوپر فائنینشیل امپیکٹ آ رہا ہے، اکنامیکل امپیکٹ آ رہا ہے اور جس کے اثرات پاکستان پہ بھی آ رہے ہیں. وہ ہم نے اپنی پہلی ایک اور ویڈیو کے اندر بتایا آپ کو کہ جو دنیا میں نظام کی تبدیلی آ رہی ہے، پاور شفٹ آ رہا ہے، اس کے ایفیکٹس اثر انداز ہو رہے ہیں. ہر وہ انسان جو آیا اس چیز کی سمجھ نہیں رکھتا جس بھی درجے پر ہے علمی طور پر، یا اس چیز کی سمجھ نہیں رکھتا یا پھر اس چیز کے لیے تیار نہیں ہے کسی بھی طرح، معاشی طور پہ، ذہنی طور پہ اور جذباتی طور پہ، مذہبی طور پہ، عقلی طور پہ، جو اگر تیار نہیں ہے، جتنا وہ تیار نہیں اتنا ہی یہ سارا جو پروسیس ہے، جو چینج ہے، وہ اس پہ اثر انداز ہوگا. مثال کے طور پر اگر میں پچھلے دنوں میں سیونگ نہیں کرتا ہوں گا، میں پیسے جمع کرنے کی عادت نہیں ہوگی، میں نے کچھ برے وقت کے لیے پیسے نہیں بچا کے رکھے ہوں گے، تو اب جو پچھلے 2-3 مہینے کا پروسیس چل رہا ہے اس میں مجھے معاشی تنگی ہو جائے گی، مجھے فائنینشیل پرابلم میں آ جاؤں گا، پیسے کی کمی ہوگی اور میں پرابلم میں رہوں گا اپنی ضروریات زندگی کو پورا کرنے کے لیے. مجھے اگر نہیں پتا ہوگا تو میں گمراہی میں، ایسے بھی کیسز آئے جنہوں نے غلط دوائیاں کھا لی لوگ اور وہ اس سے مر گئے نہ کہ کرونا سے مر. تو اگر میرے علم میں کمی ہوگی، میرے شعور میں کمی ہوگی، میری جستجو میں کمی ہوگی کہ میں جانوں زیادہ سے زیادہ چیز کے بارے میں، تب بھی میں گمراہی کا شکار ہو کے نقصان اٹھا سکتا ہوں. تو ہر چیز کو مت دیکھیں انٹرنیٹ کے اوپر، ہر چیز آتھینٹک نالج نہیں ہوتی. ہم نے پہلے بھی اپنے پروگرامز میں بیان کیا ہے، جو ویڈیو آتی ہے ہم اس کو دیکھتے ہیں، اس پہ ٹرسٹ کر لیتے ہیں، وہ نیوز کو ویلیڈیٹ نہیں کراتے. تو اپنے علم کو بڑھائیے، آتھینٹک طریقے سے بڑھائیے. آپ کوئی بھی ویڈیو دیکھتے ہیں اس کو ویریفائی کیجیے اور اپنے معاملات کو بہت زیادہ طریقے سے سلجھے ہوئے طریقے سے لے کے چلیے. معاشی معاملات کو فضول خرچی سے پرہیز کیجیے، تو آپ اس جو پروسیس ہے یہ جو اگلے 1-2 مہینے اور لے سکتے ہیں، اس سے گزر سکتے ہیں. تیسری امپورٹنٹ بات جو ہم ڈسکس کرنا چاہیں گے حالات حاضرہ سے متعلق، وہ ہے انڈیا چائنا ٹینشن. جو آپ سب کے علم میں اتنا تو ہے کہ چائنا اور انڈیا کے جو معاملات ہیں بارڈر پہ وہ کشیدہ ہوتے جا رہے ہیں، اور چائنا نے کل اور پرسوں جو ہے ان کے 40 سے 50 فوجی جو ہے وہ مار دیے انڈیا کے، جس کو انڈیا جو ہے وہ اوتھینٹیکیٹ تو کر رہا ہے انٹرنلی لیکن اس کو ویلیڈیٹ نہیں کر رہا، اور ابھی بات بگڑتی جا رہی. امپورٹنٹ چیز کیا ہے اس پوری ٹینشن کے اندر؟ ہم نے پہلے اپنی ویڈیوز میں بیان کیا تھا کہ بہت جلد جو ہے بڑا واقعہ یا لڑائی ٹائپ کی ہونے والی ہے، قریب ہے. اور ہم نے یہ بھی اشارہ دیا تھا کہ انڈیا جو سب جو اینالسٹ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا نزلہ جو پاکستان پہ گرانے کی کوشش کرے گا. ہم نے یہ تک بھی اشارہ دیا تھا کہ انڈیا کس طرح گرانے کی کوشش کرے گا. وہ پرابلی کوئی بام اسٹرائک کرے گا. ہم نے بہت اسپیسیفک ہو کے بولا تھا کہ پاکستان کے میدانی علاقوں میں، ایسے علاقوں میں وہ اسٹرائک کر کے اور میڈیا پروپیگنڈا کر سکتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ دیکھیں اگر آپ کلوزلی اسٹڈی کریں انڈیا کی جو پالیسی ہے، جو سائیکولوجیکل وارفیئر پالیسی ہے 5th جنریشن کے اندر، وہ یہ رہی ہے کہ کیونکہ وہ ایک بہت بڑی تعداد میں عوام ادھر بستی، بڑا نیشن ہے، اس کا انفلوئنس ان دا سینس زیادہ ہے کہ اگر زیادہ لوگ شور مچائیں تو آواز اونچی آتی ہے، ان کا یہ مائنڈ سیٹ ہے.
تو وہ کرتے کیا ہے, اپنی کوئی بھی بات کو, اپنے کوئی بھی پروپاگنڈا کو اتنے زیادہ پروموٹ کرتے ہیں, اتنے زیادہ زور سے شور مچاتے ہیں کہ وہ دنیا کو سچ نظر آنے لگے. یہ پرانی پالیسی, پرانا طریقہ ہے, لیکن وہ ابھی بھی اپلائی کر رہے ہیں. 5th جنریشن کے بعد معاملات کہیں اور جا چکے ہیں, ڈائنامکس کچھ اور ہو چکے ہیں میڈیا وارفیئر کے. لیکن انڈین جو تھنک ٹینکس ہیں وہ ابھی بھی بلیو کرتے ہیں, انڈیا کی جو میسز ہیں وہ ابھی بھی بلیو کرتے ہیں. وہ کچھ بھی ان کے ساتھ ہوتا ہے انٹرنیشنلی تو وہ اپنی عوام کو اس طرح پروجیکٹ کر کے بتاتے ہیں میڈیا میں کہ جو ان کا پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے, ان کا پرسپیکٹو ہوتا ہے کہ ان کے لیے بہتر نظر آ رہا ہوتا ہے. مثال کے طور پہ چائنا میں ان کے بارڈر پہ چائنا نے ان کے 40 فوجی مارے, وہ اپنی عوام کو بتا رہے ہیں کہ دیکھیں چائنا کو ہم نے منہ توڑ جواب دیا, اور چائنا نے ہمارے پاس ہمیں چھیڑا, تو آپ دیکھیں چائنا سے ہم کیا بدلہ لینے جا رہے ہیں. اور چائنا تو اس کے انہوں نے تصویریں جلانا شروع کر دی ان کے پریزیڈنٹ کی, اور وہ اپنے میڈیا میں یہ شور مچا رہا ہے کہ ہم نے چائنا کو منہ توڑ جواب دیا, ہم نے چائنا کا نقصان پہنچا دیا. اور جب وہ اتنی زور سے اس بات کا پروپاگنڈا کرتے ہیں اپنے میڈیا کے اندر تو ان کی عوام مان جاتی ہے. اب سچویشن ڈفرینٹ ہے. انٹرنیشنل بارڈر, انٹرنیشنل لیول کے اوپر لوگ جو ہے وہ سمجھ رکھتے ہیں, اور جو آڈینس ہے وہ ان کے اس پروپاگنڈا میں نہیں آتی. تو ایک پرابلم انڈیا کے ساتھ یہ کھڑی ہو رہی ہے کہ وہ جو بھی پروپاگنڈا اپنی عوام کے لیے کرتے ہیں وہ عوام تو اس بات کو مان رہی ہے, انٹرنلی عوام بیوقوف بن رہی ہے یا کہہ لیجیے گمراہی کا شکار ہے, مس انفارمڈ ہے. لیکن جو انٹرنیشنل میڈیا وہ ریالٹی دیکھ رہا ہے اور انڈیا کی صحیح تصویر وہ باہر نظر آ رہی ہے, جس کا فائدہ پاکستان کو بھی مل رہا ہے. مائی پوائنٹ از کہ انڈیا بہت جلد اس اپنی پالیسی کا شکار ہونے والا ہے. بیکاز اگر وہ کنٹینیوسلی یہ چیز کرتے رہے تو انٹرنیشنل پلیٹ فارم کے اوپر ان کی میڈیا کی ریلائبلٹی جو ہے وہ لوز ہوتی جا رہی ہے, وہ خراب ہو جائے گی. اور جس کو وہ اپنے انٹرنل فائدے کے لیے تو استعمال کر رہے ہیں, لیکن لانگ رن میں ان کو انٹرنیشنل لیول کے اوپر یہ چیز نقصان دہ ہو سکتی ہے ان کے لیے. بہرحال اس کے علاوہ جو ٹینشن بلڈ اپ ہوئی ہے بارڈر کے اوپر, ہمیں یہ خبریں آ رہی ہیں اور ہماری انالیسس یہ ہے کہ یہ سارا جو معاملہ ہے یہ ایسکلیٹ ہونے جا رہا ہے. جس طرح اس وقت کرونا ایکسپلوڈ ہوا ہے, اس طرح یہ خطے کے اندر بھی ایسکلیشن ہونے والی ہے. نیپال اپنی ایگریشن شو کر رہا ہے. نارتھ کوریا اور ساؤتھ کوریا کے اندر آپ کے علم میں ہوگا کہ وہاں بھی ایسکلیشن ہو چکی ہے. دونوں جنگی محاذ کے اوپر آ گئے ہیں, بہت ہیٹڈ معاملہ ہو گیا وہاں پہ بھی, اور وہاں بھی ایکسپیکٹڈ ہے. تو یہ پورا ایشیا جو ہے, فار ایسٹ سے لے کر مڈل ایسٹ سے لے کر اور سینٹرل ایشیا, یہ سارا اپنی ڈائنامکس بدل رہا ہے. یہ پورا سال جو ہے یہ ڈائنامکس چینج ہو کے سیٹل ڈاؤن ہو کے اپنی پوزیشننگ لیں گی, اور اس کے بعد معاملات آگے کی طرف جائیں گے. ایک اور پریڈکشن ہم کرتے چلیں. لوگ سمسن کارٹون کا نام لیتے ہیں کہ انہوں نے پریڈکشن کی تھی. ہم سمسن کارٹون سے کوئی بھی پریڈکشن اٹھا کے نہیں ادھر بیان کرتے. ہم جو بھی پریڈکشن بیان کرتے ہیں یا کوئی آپ کو فار سائٹنگ بتاتے ہیں, دور اندیشی کی کوئی بات بتاتے ہیں, اس کے پیچھے حکمت ہوتی ہے, اس کے پیچھے انالیسز ہوتی ہے, اس کے پیچھے آبزرویشن ہوتی ہے اور کیلکولیشن ہوتی ہے. تو ایک اور پریڈکشن یا ہم آپ کو ایک دور اندیشی کی بات کرتے چلیں, وہ یہ کہ آنے والے وقت میں لوگ کہہ رہے تھے کہ امریکہ کریش ہو جائے گا, امریکہ تباہ ہونے جا رہا ہے. لیکن اپنے اس سوچ کو تھوڑا سا اور فائن ٹیون کر لیں. جب ہم الفاظ یوز کرتے ہیں امریکہ تباہ ہونے جا رہا ہے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ امریکہ لیبیا اور سیریا کی طرح تباہ ہو جائے گا, عراق کی طرح تباہ ہو جائے گا, اس کا کویت جیسا, ایران جیسا, عراق جیسا حال ہوگا, جو افغانستان جیسا حال ہوگا. نہیں, امریکہ کا تباہی ہونے کا سے مراد ہے امریکہ اپنی زیادہ داری کھونے جا رہا ہے دنیا کے اوپر, جو کہ آلموسٹ ہو چکا ہے. امریکن ڈالر کی جو بدماشی تھی, امریکن پاور کی جو مائٹ کی جو بدماشی تھی, وہ اب ختم ہونے جا رہی ہے دنیا کے اوپر. امریکہ اب اپنے انٹرنل معاملات کو سنبھالنے میں ہی پھنسا رہے گا اگلے 2-3 سال. یونائٹیڈ اسٹیٹس اور یونائٹیڈ کنگڈم, وہ اس کی بھی زیادہ داری دنیا پہ ختم ہونے جا رہی ہے. وہ بھی اپنے انٹرنل معاملات کو سنبھالتے ہوئے اپنی اکانومی کو سنبھالنے میں لگا رہے گا اگلے 2-3 سال تک. تو ایز اے ریزلٹ وہ دنیا پہ اپنا وہ اثر و رسوخ کھو دیں گے. اور یہ جو اسپیس کریٹ ہوگا, اس کو فل ان کرنے تیزی سے چائنا, رشیا اور دوسری سپر پاورز لائک ٹرکی, ایران کی حد تک قطر, پاکستان, یہ آ رہے ہیں. انڈیا کوشش کر رہا ہے کافی عرصے سے کہ اس گیپ کو فل کرے, لیکن انڈیا ٹیکنیکلی اسپیکنگ ڈز ناٹ ہیو دا کیپیسٹی ٹو فلفل اٹ. انڈیا ہیز اے لانگ وے ٹو گو. ان کے ابھی انٹرنل معاملات جو ہے وہ اسٹیبلائز نہیں ہے. پاکستان کی جو پولیٹیکل معاملات ہیں صرف وہ اسٹیبلائز ہو جائیں تو پاکستان از آل سیٹ ٹو گو اہیڈ, تاکہ اس کی اکانومی بھی بہتر ہوگی. پولیٹیکل معاملات جو ہیں اس پہ ہم کمنٹ کرنا سے اجتناب کریں گے, کیونکہ وہ ہمارا ایریا یا لیول نہیں ہے کہ ہم اتنے نیچے جا کے بات کریں. ہم جیو پولیٹیکل افیئرس کی طرف زیادہ فوکس رہتے ہیں. جو نیشنل پولیٹکس ہے اس کے اندر جو ہے وہ کلینزنگ چل رہی ہے, احتساب چل رہا ہے, وہ ایک لمبے پروسیس میں چلے گا اور وہ اپنا ٹائم لے گا.
हाँ, हम एक बात बताते चले, हमसे लोग अक्सर पूछ रहे हैं कि ये जो मुल्क के अंदर सियासतदानों के साथ एहतसाब हो रहा है, इतना देर क्यों लगा रहे हैं, एक ही दफ़ा क्यों नहीं लटका देते, एक ही दफ़ा क्यों नहीं उनका एहतसाब करते सख्ती से। देखिए, एक चीज़ जो आवाम के समझ में नहीं आती, हम वो पॉइंट ऑफ व्यू प्रेजेंट कर देते हैं। देखिए, जो एस्टैब्लिशमेंट है ना मुल्क की, वो बहुत सारी बहुत बहुत ही स्ट्रेटेजिक लेवल पे सोचती है, बहुत ऊंचे लेवल पे जाके चीज़ों को प्लॉट करके देखती है। जो वहाँ थिंक टैंक्स बैठे हुए हैं, जैसे हमने बताया, एस्टैब्लिशमेंट का हिस्सा जो है वो हर एस्पेक्ट और हर डायरेक्शन से लोग होते हैं मुल्क के। तो वो बहुत समझदारी से चीज़ों को देख रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पे जाके देख रहे होते हैं, दूरअंदेशी से देख रहे होते हैं। तो अगर वो दो ऑप्शन है, या तो हम इस मुल्क में इनकलाबी सूरत हाल पैदा करें, वो एस्टैब्लिशमेंट जो है और इन सब का सफाया करे और एहतसाब करे और गंदे अंडों को फेंक के और मुल्क आगे की तरफ बढ़े। लेकिन उसमें चांसेस ये होते हैं कि जिन लोगों का एहतसाब किया जा रहा है या जो लोग इस लेवल पे हैं, वो साथ साथ इतना पैसा कमा चुके हैं, इतना असर रसूख रख चुके हैं, इतनी पावर्स को अपने साथ कर चुके हैं कि अगर उन पर इतना तेजी से हाथ डाला गया या इतनी तेजी से उनका एहतसाब किया गया, तो वो लोगों को, अपने हामियों को रोडों पे लेके आएंगे और डिसइंटीग्रेशन की तरफ जाएंगे, मुल्क के अंदर फसाद फैलाएंगे और खाना जंगी फैलाने की कोशिश करेंगे और अपने मफादात को फायदा तकमीन पहुंचाएंगे। जैसा कि आपने देखा था कि जब 2007 में गालिबन जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का इंतकाल हुआ था, तो उस वक्त क्या सिचुएशन हुई थी मुल्क के अंदर, किस तरह एनार्की फैली थी। इट वॉज आउट ऑफ कंट्रोल, किसी भी किस्म की फोर्सेज उसको कंट्रोल नहीं कर पा रही। तो ये पहला पॉइंट होता है कि अगर रेवोल्यूशनरी अप्रोच की तरफ गए तो ये सूरत हाल होने का खतरा है, और अगर ये सूरत हाल हुई तो वो ज्यादा कोलेटरल डैमेज करती है कंपेयर टू अभी जिस तरीके से चल रहा है, जो ऑप्शन टू है। ऑप्शन टू के अंदर होता है कि इनको रगड़ा दिया जाए, इनको रुलाया जाए, इनके एहतसाब के प्रोसेस को प्रोलॉन्ग करके और डाइल्यूट करके लेके चला जाए, आहिस्ता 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 उनको इंगेज रखा जाए, इतना लंबे अरसे में स्प्रेड कर दिया जाए इनको इस प्रोसेस में फंसा के कि इवेंचुअली जो है ये थक हार के आउट हो जाए इस पूरे स्ट्रीम लाइन से, और ये उसी को करते रहे और आहिस्ता आहिस्ता आवाम के सामने भी इनका चेहरा बेनकाब होता रहे और अपनी मर्जी से फाइन ट्यूनिंग करते हुए हम आगे जाते जाएं। एक कह लीजिए ड्रास्टिक या रेडिकल स्टेप लेने से, सख्त स्टेप लेने से मामला हल नहीं होता। गो के आवाम के जज्बात यही होते हैं कि भाई इन्होंने लूटा है मुल्क को, इनको लटका दो फौरन। लेकिन रियलिटी चेक ये है कि इस तरह काम नहीं करती हैं फोर्सेस, और इस्टेब्लिशमेंट इस बात को अच्छी तरह समझती है। इस्टेब्लिशमेंट से मुराद आप जो भी लें, अगर आप जानना चाहते हैं इस्टेब्लिशमेंट से क्या मुराद है यहाँ पे, तो हमारी वीडियो मौजूद है, इस्टेब्लिशमेंट क्या है और दुनिया की इस्टेब्लिशमेंट कैसे काम करती है और मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट कैसे काम करती है, वो वीडियो आप देख सकते हैं। तो ये चीज़ क्लियर रखिए कि आवाम के जज्बात अपनी जगह और हकीकतें अपनी जगह, और जो प्रोसेस होता है किसी भी मुल्क में, किसी इदारे में चेंज लाने का, वो एक प्रोसेस होता है, वो कंट्रोल होता है, वो बड़ा फाइन ट्यूनिंग के साथ किया जाता है, बहुत चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए किया जाता है। मुल्क की सूरत हाल, आवाम, उनकी डायनेमिक्स, मुल्क के आसपास पड़ोसियों की सूरत हाल, खत्ते की सूरत हाल, दुनिया की सूरत हाल, दुनिया किस वक्त पर जारी, क्या हम किस वक्त कौन सा स्टेप लेके उसको हम सस्टेन कर सकते हैं, ये सारी सूरत हाल देखते हुए एस्टैब्लिशमेंट मामला को लेके चलती है। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो से काफ़ी कुछ इस्तेफादा मिला होगा और आपकी नॉलेज में इजाफा हुआ होगा। आइंदा तक के लिए, जब तक हम अपनी अगली करंट अफेयर की वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हों, हमें इजाज़त दीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए ताकि हम और मोटिवेट हों आपके सामने नई वीडियोज़ लाने के लिए। जब तक के लिए अल्लाह आपका हामी नासिर हो। अस्सलाम वालेकुम।